کہے والا مجھے توبہ بلا لو، شاہِ والا مجھے توبہ بلا لو، توبہ بلا لو مجھے توبہ بلا لو، جو کھٹ کا اپنی کتا بنا لو، چوکٹ کا اپنی کتا بنا لو، قدموں سے اپنے مجھ کو جگا لو، شاہ والا مجھے توبہ بلا لو، توبہ بلا لو مجھے توبہ بلا لو، دنیا کے جھگڑوں سے یک سر چھڑا کر، غیروں کی الفت کو دل سے مٹا کر، دنیا کے جھگڑوں سے یک سر چھڑا کر، غیروں کی الفت کو دل سے مٹا کر، شاہ والا مجھے اپنا بنا لو، شاہ والا مجھے اپنا بنا لو، اپنا بنا لو مجھے اپنا بنا لو، شاہ والا مجھے توبہ بلا لو، توبہ بلا لو مجھے توبہ بلا لو۔ کشتی کے ذریعے، پہلے تو کشتیوں میں ہی ہوتا تھا نا، اس سے پہلے پھر پیدل گھوڑوں پر، کچھروں پر، اور حضور مصطفیٰ اعظم کے دن میں دور میں تو یہ تھا، کشتیوں کا سفر ہوتا تھا، تو کشتی میں جاتا ہے بندہ، آپ بھی کشتی میں سفر فرما رہے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ باد مخالف تیز آ رہی ہے، کشتی کا ماری چکرا رہی ہے، باد مخالف تیز آ رہی ہے، کشتی کا ماری چکرا رہی ہے، مجدھار میں وہ آقا بچا لو، مجدھار میں وہ آقا بچا لو، آقا بچا لو مجھے آقا بچا لو، شاہ والا مجھے توبہ بلا لو، توبہ بلا لو مجھے توبہ بلا لو، دولت ہے میاں موری بھور میں، دولت گدیا موری بھور میں، میرے کھویا بیچ بھور میں کشتی ڈوبی جائے، تیرا ہوں تو میری خبر لے، کون لگائے پار نجرے کرم سے، دولت ہے نیا موری بھور میں، مولا تیرا ہو کہیں کے نظر میں، خبریا مورے پیا لو، موری خبریا مورے پیا لو، اے ماں کو بچا لو، پیا ماں کو بچا لو، شاہ والا مجھے توبہ بلا لو، توبہ بلا لو مجھے توبہ بلا لو، سناگر اور اس کا گھر بھر وہ حاضر در، یہ نوری مزتر تیرا سناگر اور اس کا گھر بھر وہ حاضر در، اپنے گداگر کو در پر بلا لو، اپنے گداگر کو در پر بلا
امن و امن سے ہمیں سرور بلا لو، شاہ والا مجھے تیبا بلا لو، تیبا بلا لو مجھے تیبا،